हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मेरी कोशिश होती है कि आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया जाए। देखिए, कनाडा में हर एक के पास इतना वक्त नहीं है कि वो पाकिस्तान के 10 चैनल देखे, 15 एंकर्स को सुने, उनके तजिए सुने। तो इसलिए आपका काम मैं आसान कर देता हूँ। और मेरा आइडिया ये होता है कि जिस तरह मैं ईस्टर्न न्यूज़ में एडिटोरियल लिखा करता था, आजकल ईस्टर्न न्यूज़ और बाकायदगी से नहीं आ रहा है, तो हज़ारों लोग उसकी तारीफ़ करते, उन्हें पसंद आता था। तो उसी फॉर्मेट पे अब मैं आपको वीडियो देखता हूँ कि आप मेरी बातचीत भी सुन लें और उससे पसंद करें। मैंने आज तक आपसे नहीं कहा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हालांकि सब्सक्रिप्शन फ्री है, आपको घर बैठे ये मिल जाएगा, लेकिन मैं इसलिए नहीं कहा कि मेरा मकसद किसी भी तरीके से इसको ज़रिए माश बनाना नहीं। मैं तो आपके लिए मालूमात फराहम करता हूँ और आप इसे पसंद करते हैं, आपका शुक्रिया। तो आज जो मैं बात करूँगा वो इतनी ताज़ा है कि आप में से अक्सर को इसके बारे में इल्म नहीं होगा। देखिए, जब से पाकिस्तान में इलेक्शन हुए हैं, कंट्रोवर्सीज चल रही हैं और अब उसके साथ आलमी मीडिया भी इन्वॉल्व हो गया है। तो पीटीआई ने अभी 100 अपने रहनुमाओं के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसको बेसिकली केटर किया गया था इंटरनेशनल मीडिया के लिए, क्योंकि उसमें अंग्रेज़ी में बताया जा रहा था। मकसद ये था कि पाकिस्तान में तो इंसाफ मिल नहीं रहा, तो अब इंसाफ जो है वो इंटरनेशनल मीडिया के ज़रिए से तलब किया जाए। पीटीआई के साथ ज़्यादती हुई, उनको 179 सीट्स अकॉर्डिंग टू फॉर्म 45 मिली थी, जो 2/3 अक्सरियत बनती है। लेकिन फ़ौज ने, इस्टेब्लिशमेंट ने और करप्ट अदलिया ने मिलकर सत्यानाश कर दिया रिजल्ट का, और किसी न किसी तरीके से कोशिश की कि लंदन प्लान के तहत नवाज शरीफ को अक्सरियत दिला के हुकूमत बनाई जाए, लेकिन लंदन प्लान फेल हो गया। मैंने कई वीडियोस में ये बात कही थी कि बेवकूफ़ नवाज शरीफ ये कैसे सोच रहा है कि फ़ौज की मदद से 2/3 अक्सरियत ले लेगा। भाई, कितनी बेईमानी करेंगे आप कितना पब्लिक का मैंडेट ख़राब करेंगे, कितने जाली वोट डालेंगे, कितने जाली फॉर्म 47 और 45 बनाएंगे। ठीक है, आपको ज़्यादा सीटें मिल सकती है, लेकिन 2/3 अक्सरियत वॉज अ ड्रीम। और वो बेवकूफ़ इंसान था कि ये सोच के आया था कि मुझे वज़ीर आज़म बना दिया जाएगा। मैंने हर वीलॉग में बात कही थी कि नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म नहीं बनाया जाएगा। हो सकता है शहबाज शरीफ को कंसीडर किया जाए, लेकिन नवाज शरीफ चौथी बार डेफिनेटली वज़ीर आज़म नहीं बनेगा। बल्कि मैंने ये भी कहा था उसकी तो सियासत ख़त्म हो गई है। खैर, इलेक्शंस हुए, जैसे भी रिज़ल्ट आया, बेईमानी हुई, रिटर्निंग ऑफिसर्स को ख़रीदा गया, उनको घर भेजा गया। इन सब के बावजूद भी आज़ाद उम्मीदवार सबसे ज़्यादा सीटें ले गए। अब आज़ाद उम्मीदवार वो सब थे जो पीटीआई के बैक थे। काजी फाइज ईसा ने अपने शॉर्ट ऑर्डर में, जल्दबाजी में ऑर्डर देके पीटीआई को ख़त्म कर दिया, उनका निशान भी छीन लिया और एज ए पार्टी भी ख़त्म कर दिया। और सिर्फ एक वजह बताई कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुए। उसने, फ्रॉड ईसा ने ये नहीं कहा कि ज़रा मुझे इंट्रा पार्टी इलेक्शन पीपल्स पार्टी के दिखाओ, जहाँ पहले बीबी थी, उसके बाद वो बिलावल आ गया, जरदारी आ गया, फरियाल आ गई, कोई आया बाहर से आज तक बड़े अहदे पे? नहीं। नून लीग के दिखाओ इंटर इलेक्शन, कि बुरसी सियासत है, भाई आ जाता है, भतीजा आ जाता है, बेटी आ जाती है, बाप आ जाता है। कोई बाहर का आदमी आज तक आया? किसी आला उहदे पे नहीं आया, और आएगा भी नहीं, इसलिए कि ये तो मोरूसी सियासतदान है ना। लेकिन बहरहाल, काजी फाइज ईसा के ऊपर जो भी प्रेशर था, जो भी उसका लालच था, उसने पीटीआई को ख़त्म कर दिया। अब पीटीआई बैक्ट आज़ाद उम्मीदवार सीटें लेके, जिसको 100 सीटें रिकगनाइज कर रहा है इलेक्शन कमीशन, और 79 सीट्स उन्होंने दूसरे लोगों को बांट दी हैं पीटीआई की। पीटीआई क्लेम करी कि हमारी 179 सीट्स थी। इनफैक्ट 2 फौजी, रिटायर्ड फौजी प्रोग्राम करते हैं, आप उन्हें देखिएगा, मेहदी साहब, दिलावर साहब, ख्याल उनका यही नाम है, और वो मेजर दूसरा एक है, वो दोनों ने तो ये तक कहा कि पीटीआई को 202 सीटें मिली थी मुबैना तौर पे, और आईएसआई ने इन्फॉर्म किया था फ़ौज को कि 202 सीटें बनती है। लेकिन चले, पीटीआई क्लेम करी 179, वो भी अगर मिल जाए तो उनकी मेजॉरिटी हो गई, उनको ज़रूरत नहीं कहीं और जाने की। 2/3 मेजॉरिटी, उनके पास मैंडेट है हुकूमत बनाने का। लेकिन क्योंकि अब उनकी सीटें कम करके स्क्रीन पे 93 दिखाई जा रही हैं अभी, तो ज़ाहिर है पाकिस्तान पीटीआई के पास मेजॉरिटी नहीं है और वो हुकूमत नहीं फॉर्म कर सकती। दूसरी जानिब नून लीग और पीपीपी में ठन गई है कि पीपल्स पार्टी, आसिफ जरदारी जैसा आदमी, जो पाकिस्तान का, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बड़ा इंटेलिजेंट पॉलिटिशियन है, सबसे चालाक पॉलिटिशियन है, और जिसे बोलते हैं कनिंग। क्यों इसलिए चालाक है वो, कि वो तो बचपन से बेईमानी कर रहा है। सब जानते हैं वो बेम्बिनो थिएटर जो उसके बाप ने छीन लिया था किसी से,
اس پہ بلیک کرتا تھا ٹکٹیں، گنڈا گردی کرتا. وہ شروع سے ہی گنڈا بدماش ٹائپ کا آدمی ہے. بے نظیر سے شادی بھی اس نے اپنے سیاسی فائدے کے لیے کی تھی. اٹ واز اے میرج آف کنوینئنس. بہرحال وہ بہت تیز آدمی ہے. وہ تو نواز شریف وغیرہ کو سڑک پہ بھیج دے. پہلے پیپلز پارٹی نے کہا اچھا ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ مل کے حکومت بناتے ہیں، لیکن جب انہوں نے اپنی ڈیمانڈ سامنے رکھی تو نون لیگ کی ہوا نکل گئی. اور اب یہ ہو رہا ہے کہ اب کچھ نہیں پتا کہ ان کی ساجیب کی ہنڈیا حکومت بنا سکے گی کہ نہیں بنا سکے گی، کیونکہ پی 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 کی جو ڈیمانڈ ہے، جتنی ڈیمانڈز انہوں نے پیش کی ہیں صدر سمیت، یعنی آصف زرداری آپ دیکھیں کبھی وزیر اعظم نہیں بنا، پہلے بھی صدر تھا اب بھی بننا چاہتا ہے، کیونکہ صدر پاکستان کو ایمنیسٹی حاصل ہے. اور صدر پاکستان یہ بیوقوف الوی سمجھ نہیں رہا ہے، اس کے پاس اتنی پاور ہے صدر پاکستان کے پاس کہ جو کبھی کبھی پرائم منسٹر سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے. یعنی چھوٹی سی مثال یہ دوں کہ اگر صدر الوی ابھی چاہے تو عمران خان کی ساری سزائیں معاف کر دے اور عمران خان جیل سے باہر آ جائے، اس کے پاس یہ اختیار ہے. ویسے بائی دی وے عمران خان کو 3 بڑے کیسز میں جو سزا ہوئی ہے اس کے خلاف لطیف کھوسا صاحب نے اپیل دائر کر دی ہے ہائی کورٹ لاہور میں. اور اگر ہائی کورٹ لاہور میں ججز دباؤ میں نہیں آئے یا انہوں نے اپنا ضمیر فروش نہیں کیا تو وہ تینوں کیسز بقول اعتزاز حسن کے 15 منٹ میں اڑ جائیں گے اور عمران خان صاحب کو کلیئر چٹ مل جائے گی، اور اللہ کرے ایسا ہی ہو اگر انصاف ہوا تو. لیکن ملک کی سیاست میں یہ ہو رہا ہے کہ کیونکہ پی ٹی آئی اب ایک جماعت نہیں رہی تو ان کو ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ جو خواتین کی مخصوص سیٹیں اور جو اقلیتی سیٹیں وہ نہیں ملیں گی. لہٰذا پی ٹی آئی بھاگ دوڑ کر رہی ہے کسی جماعت کے ساتھ اتحاد ہو جائے. وہ پہلے کہہ چکے ہیں کہ وہ نہ مسلم لیگ کے ساتھ جائیں گے نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ. وہ اتحاد کرنا چاہتے تھے ایک چھوٹی جماعت سے، صرف اس لیے چھوٹی جماعت جس کے پاس ایک آدھی سیٹ ہو. اور آپ نے سنا ہوگا انہوں نے بات بھی کی تھی اس قسم کی، پہلے جماعت اسلامی کے ساتھ پھر اتحاد المسلمین کے ساتھ، کہ وہ بس یہ چاہتے تھے کہ ان کے اوپر کسی پارٹی کا ٹھپا لگ جائے تاکہ جو خصوصی نشستیں ہیں وہ انہیں مل جائیں. اور اگر چیف الیکشن کمیشن نہیں مان رہا یا الیکشن کمیشن پاکستان کو زیادہ سیٹیں نہیں دیتا اور وہ کوشش کر کے 110 115 سیٹیں لے لیں پلس مخصوص نشستیں ان کو مل جائیں تو بھی ان کے سادہ اکثریت ہو جائے گی اور وہ حکومت بنا سکتے. اور یہی پی ٹی آئی کا اندیا ہے کہ وہ حکومت بنانا چاہتے ہیں اور ان کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ جن کے پاس اس وقت مبینہ طور پہ بے ایمانی کی زیادہ سیٹیں ان کے ساتھ نہیں جائیں. وہی حال آپ دیکھیے ایم کیو ایم کا ہوا کہ ایم کیو ایم کو تحفے میں 17 سیٹیں دی گئی. اب آپ اگر ہمارے گجو بھائی کو دیکھیں اور وہ مصطفیٰ کمال کو دیکھیں، کیا وہ جیتنے والی شکلیں ہیں ان کی؟ وہ تو نہیں جیتے تھے. ایم کیو ایم کو تحفے میں دی گئی اس لیے کہ ایم کیو ایم کو بھی فوج ایک دفعہ پھر بیک کر رہی ہے جیسے ضیاء الحق نے کیا تھا، اور کسی بھی طریقے سے ان کو خوش کر کے حکومت کے ساتھ شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب بندہ کیا چاہے دو آنکھیں، ایم کیو ایم تو 5ویں نمبر کی جماعت تھی سندھ میں، وہ تو جیت ہی نہیں سکتے تھے. ان کو بیٹھے بیٹھے 17 سیٹیں مل گئی جس کو ابھی چیلنج کیا گیا ہے، لیکن فی الحال ان کے پاس 17 سیٹیں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں جو گرینڈ الائنس ہے، پیر پگاڑا صاحب نے سندھ میں اتنا بڑا جلسہ کر دیا کہ ایک تاریخ رقم ہو گئی. آج تک سندھ میں اتنے لوگ اکٹھے نہیں ہوتے جلسے میں. پنجاب میں ہو جاتے ہیں اس لیے کہ بڑا پروونس ہے، 70% آبادی پنجاب ہے. سندھ میں جام شہروں میں جتنے لوگ آئے ہیں اور الیکشن دھاندلی کے خلاف احتجاج کیا ہے، اس پر تو ہماری عدلیہ اور فوج اور اسٹیبلشمنٹ کی آنکھیں کھلنی چاہیے. خصوصاً فراڈ عیسیٰ کو سوچنا چاہیے کہ از خود نوٹس لے، یہ کیا الیکشن کو صحیح کرے، کیا دھاندلیاں ہوئی ہیں. پوری دنیا میں پاکستان کا مذاق اڑا ہے اور جتنے لوگ پورے سندھ اور بلوچستان میں احتجاج کر رہے ہیں اس پر کوئی توجہ نہیں دے رہا، کوریج نہیں دے رہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اندر جے یو آئی بھی شامل ہو گئی ہے، تحریک البیک بھی شامل ہو گئی ہے، اور کل یعنی آج فرائیڈے، کل ٹمارو پی ٹی آئی بھی شامل ہو رہی ہے بڑا احتجاج کرنے میں. تو یہ آنکھیں کیوں نہیں کھل رہی ہیں ہمارے ملک میں لوگوں کی؟ اب فضل الرحمان صاحب نے ایک اور راز افشا کر دیا. ویسے وہ سبھی کہہ رہے تھے لیکن انہوں نے کھل کے کہہ دیا کہ بھائی عمران خان کو جو نو کانفیڈنس ووٹ دلوانے میں اور اتارنے میں باجوہ صاحب تو بدنام تھے ہی، جنرل فیض بھی شامل تھے. حالانکہ اب انہوں نے کہا جنرل فیض نہیں بلکہ میرے سے غلطی ہو گئی، ان کے آنے والا نام تھا. لیکن اب جیسے فضل الرحمان نے ایک راز فاش کیا فوراً ان کو 3 سیٹیں تحفے میں دی گئیں. اب پی ٹی آئی والے بھی جا کے مل لیے فضل الرحمان سے کہ ان کے ساتھ اتحاد کر لو. حالانکہ سخت غلطی ہوگی. فضل الرحمان جو ہے نا وہ کوئی پوزیشن ڈھونڈ رہا ہے. پہلے وہ صدر بننا چاہتا تھا پی ڈی ایم میں، اس کو صدارت نہیں دی گئی. اب اس نے دیکھا کہ شاید پی ٹی آئی کو میں شامل ہو جاؤں تو پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے کچھ کروں تو شاید مجھے کچھ عہدہ مل جائے. لیکن سب سے اچھی بات مجھے پسند یہ آئی کہ جام شہروں میں
پیر پگاڑا صاحب نے کہا کہ عمران خان سچا ہے اور اگر وہ جھوٹا ہے تو ہم سب جھوٹے. یہ اتنا بڑا اسٹیٹمنٹ ہے کہ آنکھیں کھولنی چاہیے. پیر پگاڑا بڑا انفلوئنشل آدمی ہے. یہ جو فوج بدنام ہوئی ہے نا اور جو ایکسپوز ہو رہے ہیں ہمارے آرمی چیف, ان کو چاہیے کہ آنکھیں کھولیں. اب بھی وقت ہے, یا تو الیکشن کو کل عدم قرار دیں یا اتنے مظاہرے دیتے ہوئے عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو حکومت دے دیں تاکہ ملک پہ سیاسی استحکام آئے اور ملک ترقی پہ جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی.